جتنا جتنا بیٹھے ہو بھاوے چٹکے تے بیٹھے ہو بھاوے ستون نال بیٹھے ہو بھاوے لکارا کیتی بیٹھے ہو بھاوے کنا تے بھاوے منہ تے مارا داد دے دے رہا ہے گھوڑا روکس اکل مار کیا عمران کا بیٹا ری ابو طالب کا بیٹا ری جنگ احد نہیں جنگ بدر نہیں جنگ حنین نہیں جنگ خیبر نہیں تیرے نال محمد ہوں بڑے بڑے جنگجو ہوں تو کامیاب ہوں محمد ٹر گئے جنگجو ٹر گئے کئی تیرے پتر چھوٹے کئی بڑے تو 60 سال کا میں 30 سال کا ہوں تیرے کو 80,000 فوج ہے سارے کو 3 لاکھ ہے تو ہاتھ اتا تے کر کے گھر چلا جا میں انعام گن کے گھر چلا ویسا نہ تھا تو اکلا میں اکلا مولا علی دے وسن دے رت ہے علی 18 پترا دے درمیان جیوے بیٹھے جیوے 14 دا جان سبحان میں سرکار آ گئے نے گھوڑے تو نہیں رستا عمران کا بیٹا جی تو ہے ابو طالب کا بیٹا جی تو ہے مولا فرمائے کلا نہ کر جائے علی کو لب دعوت ہے اوف علی میں سارے محمد مصطفیٰ دی کلوتی بیٹی جناب بطول تو سرکار علی تو ہے مولا فرمائے اوف علی میں ادے اوو علی ہے تینل میں لڑ دے ہی نہیں مولا فرمائے لڑتے بھاویں نہ لڑ لڑتے بھاویں نہ لڑ بغیر علی جون ولی اللہ پڑے جے میں علی تے کو ہے جانے چاہتے میں نو صفن عدد میل تصافے سجے دیکھ سے میں علی ہوتا کبھے دیکھ سے میں علی ہوتا پچھے دیکھ سے میں علی ہوتا صفن حسن صاحب رنگ لکھا میں تیری ماں پتھر دے کرسی دے بیٹھی ہے دیکھو جان دو بے جائے دیے زین جلو دو پیوے دیے واپس والا نہیں ہے جلو دو پیوے دیے آگے پیچھے سجے کبھے دے در آتا میں تیک واری نظر آتا صفن حسن تیری ماں پتھر دے کرسی دور سے میں پتر کو دو پی ماما آج میں تیک دو پی ماں لیتا تو میں اللہ دا بھیجا ہی ماں آمین ختم ہو گیا انہوں امویہ میں انہوں حاشمیہ میں سرکار نے نگاہ کی تھی 18 پتر غزہ پا کے آ گئے عباس تا 18 سال کا سالے پیو دا رباس پورا ہے علی اپنی زرہ دیتی ہے علی اپنی خود دیتی ہے علی اپنی تلوار دیتی ہے یعنی عباس کو علی نے علی بنا کے سی قدم چینس بابا جان 500 قیدی چھڑاؤنا ہے جنگ لڑنی ہے یا پانی لے آنا ہے سرکار فرمائے ہی کرونا آیا Oh, he
بجا کے والے ادے ہوں راضی ادے میں راضی ہوں محمد راضی ماری لٹیا گئی وطن تے بہ کے بے وطن نوکر جو درد نہ ہو گیا تو گھر چھوڑ کے نہ ہویا شاباش میں نوکر
زندگی دراز رہے، اللہ بھاوے جیندہ رہے، مولا تجھے زندگی دراز رہے، آتی نمتو میں تیرے نوکر میں تو بیٹھ کر یہ ساری حاضری ضروری ہے، اصل تبانی کی حسیت حاضر ہوتے ہیں، حسین دربار جو بلے حکر مار کے آ رہے، عباس فرش تیار کر جنہ جنہ سفر بن رہے، لیکن تو مستورا دا نام نہ لکھے، ایک میری دھی دا نام، کیونکہ وہ ہے میری ماں دی شکل آئی، انہا مجھنا چھتری بازار آج، ہر کوئی اکسی محمد دی دھی بازار اٹھا دے، شاباش نوکر نوکر خان صاحب بچنے جی مولا تے قرآن کو دوچہ میری بھیڑ دا نام لکھے، وہ دا شوہر زندہ جے تے او اجازت نہ دے سی میں کو نال نہ ہوں، بیبی اگے میں تیری اد دی پیوا لا ہر دکھ سکھ وچ میں تیرے نال رہیا، اما کو رہے بابا کو رہے نانا کو رہے اسد ویر کو رہے، ہوں تو جن ویسے میں نانا سیدا تے میں مجبور ہوں، وہ تیرا وارث بیمار ہے جے تی اجازت نہیں دیتا میں نال نہ ہوں، بیبی اگے اگر میں اجازت نکاح نامے تے تاریخ کرائی گئی ہے، جدا میرا پتر سفر بنے میری دھی اللہ جدا میرا پتر سفر بنے میری دھی کو منہا نہ کریں، یہ بھی پیو دی لکھی ہوئی سنت چاہیے، کو جمعیس ہاں نالیس بات اٹھا گئی ہے جتا مستورہ حکمہ دے گل لگ کرو گا، میرے آلیہ کو آنا رٹھنے ہر مستور اٹھئے، یہ بھی آگے زندگی جو میں ایک سوال کرے دیا میں ویدی بیاں سوالی بن گئے، میرے آگے دعا کرائے میں کو شوہر خالی نہ بنا، شاباش تیرے تھی بچڑے تھی نوکرہ ہوئی دوبار سوال ایک آدم پوری اتری نوکرہ بی بی چوریے وارد سران دعا بیٹھ زمین تے لکیرہ مرے نی بیٹھی عبداللہ میں کروڑ تبدیل کی تھی کیا دیا ہے تسبیح پاک ملائکہ دی کیوں خاکی ہوتے بہ گئی حیران ہمیں عباس جدیے کیوں نیر بہنی جاگیر ہندوستان ونجے میری جاگیری
ایران چ ونجے میری جاگیر، سعودیا ونجے میری جاگیر، شام ونجے میری جاگیر، انڈیا دے ہر ملک جا جاگیر، پترا کو دے وے میں کو شام لے چلے، بتا اجڑی کو قبر دی جا، شاباش شاباش میرے وطن والو میں راضی ہاں، علی دی دھی رنگ لائی وطن تے بہ کے بے وطن کو رواں، بیوی کیا کی تے دھیاں کو نہ لائے، بیوی اندر آئی آڑ کے صندوق دا ڈبا کھولس، کما دی چادر چاہیے جنو پتراں دے چولے چائنس، او تاک والا کے سین میری کھڑیا کے ہولے ہولے تیرے بھرے ہوئے کھار میں میں چاہی ونیا، میں نو پتراں دے ہاتھ نہ بن ہاتھ بن، او تاک والا کے سین مری کھڑیا کے ہولے ہولے تیرے بھرے ہوئے گھر وچوں چاہی ونیا، میں نو پتراں دے چورے ودی رو سا شام دیا رستیاں وچوں پڑ گیا، میں چاہنا ہر بندہ مکان یہ کئی قدم چین دیا کے پیو تے جھن پیے، یہ کیا دن بابا سج ماں کو کہڑی گالا کی آئی، اسا دروازے تے کھڑیاں نہیں آئے، سارے نال بول بھی نہیں ساری باروں دی ودی ایسا کما ملا، اکر مار کیا دے آن دی ماں والا جن ویل بی بی والا، یہ آجے دھیاں دا کیڑا جرم آئی نہ کو مل کے نہیں ٹوری، اکر مار کیا دے وہی گٹی کئی ہوئے دے میں جھوٹی کئی ہوئے دیا، ان تیرے دروازے تے رو دی پئیے کوئی پتہ کوئی نہیں، ایک پرانا جیا تو کوئی گوائن سوائے نہ توری آوائے